بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. سو ویورس، امید کرتے ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آپ اسے اینڈ تک دیکھیں گے، انجوائے کریں گے. ویورس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی. ویورس، ایسی ایمبرائڈری آپ خود بھی کر سکتی ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے تو، اور اگر نہیں آتی تو آپ کسی سے ایسی ایمبرائڈری کروا بھی سکتی ہیں. بہت زیادہ پیاری لگتی ہے اور آپ اپنے کشن کورس، پلو کورس، بیڈ شیٹس اور چادروں پہ ایسی ایمبرائڈری کر سکتی ہیں. بہت زیادہ خوبصورت اور اسٹائلش ہوتی ہے اور انٹیریئر کے لوگ تو بہت زیادہ ان ایمبرائڈریز کو پسند کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں. ان کی وومنس، گرلس سب یہ ایمبرائڈری خود گھر پہ کرتی ہیں، بہت زیادہ زبردست ہوتی ہے، ویسے کرتی ہیں یہ ایمبرائڈری. اور آپ چاہیں تو خود بھی بنا سکتی ہیں، اگر نہیں تو آپ کسی سے ایسے ڈیزائننگ بنوا بھی سکتی ہیں. اگر آپ کو یہ والے کلر چینج لگتے ہیں تو آپ اپنی مرضی سے کلر چینج کروا سکتی ہیں. تو ویورز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا ویڈیو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز کائنڈلی سبسکرائب کر دیں. ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا ویڈیو آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. سو ویورز، اب ہمیں اجازت دیں. دا ویڈیو آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.